आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मोहतरम नाज़रीन, आज हम आपको एक ऐसा इबरतनाक वाक़या सुनाने वाले हैं जो आपकी रूह को झंझोड़ के रख देगा। इस वाक़ये ने बहुत सी औरतों की ज़िंदगी बदल डाली है। बहुत सी औरतों ने तौबा कर ली है। मोहतरम नाज़रीन, हमें इस बात का यकीन है कि जिस लड़की ने या जिस औरत ने या किसी भी इंसान ने ये वाक़या सुना होगा या पढ़ा होगा तो उसकी ज़िंदगी में कोई ना कोई सुधार आया ही होगा और उसने सच्चे दिल से तौबा भी की होगी और वह तौबा करने पर मजबूर भी हो गया होगा। आपसे गुजारिश है कि एक बार इस वाक़ये को दिल के कानों से सुनिएगा। हो सकता है कि ये वाक़या आपकी ज़िंदगी में तौबा के लिए ज़रिया बन जाए। मोहतरम नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अल्लाह का हबीब हूँ। फिर फरमाया, जो नौजवान जवानी में तौबा करता है वो भी अल्लाह का हबीब बन जाता है। हो सकता है ये इबरतनाक वाक़या तुम्हें अल्लाह का महबूब बना दे। नाज़रीन मोहतरम, ये वाक़या कुछ यूँ है कि किसी अल्लाह वाले को ख्वाब में किसी कहने वाले ने कहा कि जल्दी करो, उठो, फलां कब्रिस्तान की तरफ जाओ। अल्लाह वाला ख्वाब देखते ही फ़ौरन घबरा उठा। वो पसीनों से तरता। उसने उठते ही कब्रिस्तान की तरफ दौड़ लगा दी। जैसे ही वो अल्लाह वाला कब्रिस्तान की तरफ गया तो क्या दिखता है कि चंद कुत्ते जो कब्रिस्तान के अंदर किसी चीज़ को खा रहे हैं। वो दौड़ता हुआ जब कुत्तों के करीब गया कि एक मुर्दा औरत की बरहना लाश को खा रहे हैं। वो लाश कब्र से कैसे निकल आई, आपको बताते हैं। नाज़रीन मोहतरम, मूसलाधार बारिश से जब तूफ़ानी बारिश की वजह से वो कब्र फटी और कब्र से लाश बाहर आ गई, इसलिए कि लोग उसकी लाश को देखें, औरतें ख़ास तौर पर देखें और इबरत हासिल करें। लोगों को इबरत हासिल करवाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने इस लाश को कब्र से बाहर निकाला और कुत्तों के हवाले कर दिया। अल्लाह वाले ने कुत्ते को भगाया। वो अल्लाह वाला ये सब कुछ माजरा देखकर बहुत परेशान हुआ। उसके रोंगटे खड़े हो गए। बहुत तलाश के बाद अल्लाह वाले ने उस लड़की के घर वालों को तलाश किया और उसी वक्त अल्लाह वाले को पता चला कि ये वो औरत थी जो दुनिया की खूबसूरत तरीन औरतों में से एक थी। अल्लाह पाक ने इस औरत को बड़े हुस्न और जमाल से नवाजा हुआ था, यहाँ तक कि वो पूरी इलाके में मशहूर थी। उसके हुस्न के जलवे हर जगह मशहूर थे। आज वो हुस्न जिस पर ये लड़की इतराती फिरती थी, वो बाल कितने नरम व मुलायम थे, आज वो बाल कहाँ गए, उसका हुस्न कहाँ चला गया। इस औरत का नाम अल्लाह पाक ने मुर्दों में शामिल कर दिया। उसका खूबसूरत लिबास कफन में तब्दील कर दिया और उसका खूबसूरत मकान कब्र में तब्दील कर दिया गया। अल्लाह वाले ने कुत्ते को भगाया और तलाश करने के बाद इस औरत के अजीज़ व अकारिब से मिले। अजीज़ व अकारिब के साथ मिलकर उसे कफन देकर दोबारा सुपुर्दे खाक किया। कब्र में दफनाने के बाद अल्लाह वाले ने सोचा कि हर हाल में ये जानना चाहता हूँ कि आखिर इस औरत ने दुनिया में ऐसा कौन सा गुनाह किया था जिन गुनाहों ने इसकी कब्र को जहन्नुम के गढ़ों में से एक गड़ा बना के रख दिया, जिन गुनाहों ने इस औरत को इबरत का निशान बना दिया, जिन गुनाहों ने उसे लोगों के सामने जलीलो ख्वार किया। ख्वाब की दुनिया में वो रात को सो रहा था। वही औरत अल्लाह वाले के ख्वाब में आई। अल्लाह वाले ने देखा कि उसकी कब्र के अंदर आग का बिछोना बिछा हुआ है। आग के बिछोने के ऊपर वो खूबसूरत मुर्दा लाश लिपटी हुई है, चीख रही है, चिल्ला रही है। उसकी कब्र के अंदर आग ही आग, बिच्छू ही बिच्छू हैं, कीड़े मकोड़े हैं। और अल्लाह वाले ने ख्वाब में ही इस औरत से पूछा कि तुमने दुनिया में ऐसा कौन सा गुनाह किया था जिस गुनाह की वजह से तुम्हारी कब्र को जहन्नुम के गढ़ों में से एक गढ़ा बना के रख दिया गया है। तो उस औरत ने रोते हुए कहा, ए अल्लाह वाले, मैं दुनिया में 3 गुनाह ऐसे किया करती थी जिन गुनाहों ने मेरी कब्र के अंदर आग जला दी, मेरी कब्र को जहन्नुम के घड़ों में से एक गड़ा बना के रख दिया। इन 3 गुनाहों ने मुझे इबरत का निशान बना दिया। उस औरत ने कहा कि पहला गुनाह, जब मेरा शौहर, जो कि मेरी तमाम तर ख्वाहिश को पूरा करता था, मेरी हर चीज़ का ख्याल रखता था, जब वो सुबह सवेरे बाहर निकलता, पूरा दिन वो मेरे लिए काम करता, धूप में मेरे लिए रोटी का बंदोबस्त करता और सोचता कि मुझे कुछ मिले या ना मिले, मगर मेरी बीवी को सब कुछ मिले, मेरी बीवी बच्चों को रोटी का टुकड़ा मिल जाए। पूरा दिन भड़कती धूप में
تپتی ریت پر کام کرتا رہتا تھا، روزی روٹی کماتا تھا، لیکن شام کو جب تھکا ہارا وہ جب گھر میں آتا تھا، گھر کی دہلیز پر قدم رکھتا تھا تو آگے بجائے اس کا استقبال کرنے کے میں کوئی ایسا جملہ بول دیتی جو کہ اس کی تھکاوٹ کو مزید بڑھا دیتی تھی، اور وہ جملہ میرے شوہر کو تکلیف دیتا تھا۔ میرا شوہر اللہ کے سامنے شکوہ کرنے پر مجبور ہو جاتا۔ اور دوسرا گناہ وہ بہت بڑا گناہ ہے جو میں معاشرے میں پھیلایا کرتی تھی۔ میں فحاشی کو پھیلانے کے ساتھ ساتھ شوہر کی اجازت کے بغیر اپنے بالوں کا خوب بناؤ سنگار کرتی تھی، اور بالوں کا اونچا جوڑا بنا کر پورے محلے میں گھوما پھرا کرتی تھی، اور اپنے چہرے کا بھی خوب بناؤ سنگار کر کے باہر نکلا کرتی تھی، اس سوچ کی بنیاد پر کہ ہر ایک ایرے گہرے کی نظر مجھ پر پڑے گی اور وہ کہنے پر مجبور ہو جائے گا کہ یہ دنیا کی سب سے خوبصورت ترین عورت ہے۔ اور میرا سب سے بڑا اور تیسرا گناہ یہ ہے کہ میں اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر غیر محرم لڑکوں کو اپنے گھر میں بلاتی تھی، ان سے گناہ کرواتی تھی۔ اے اسلام کی مقدس شہزادیوں، ان 3 گناہوں سے دور رہنا اور ہر صورت میں ان گناہوں سے نفرت کرتے رہنا کہ بغیر اپنے شوہر کی اجازت سے نہیں نکلنا، اگر نکلنا بھی تو ضرورت کے وقت پردہ کر کے نکلنا، شوہر کی غیر موجودگی میں غیر محرم مردوں کو اپنے گھر میں مت بلانا۔ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ایک دن اپنا سر نیچے ڈال کر زار و قطار رو رہے تھے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم روتے چلے جا رہے تھے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی آنکھیں چھم چھم برس رہی تھی۔ اتنے میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ دوڑ کر آئے اور قدم چوم کر عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، کس چیز نے آپ کو اس قدر غمگین کر رکھا ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے علی، جب شب معراج کی رات میں جہنم کے قریب سے گزرا، جب میں نے جہنم میں جھانک کر دیکھا تو میری امت کی گناہ گار عورتوں کو عذاب مل رہا تھا، فرشتے میری امت کی گناہ گار عورتوں کو عذاب دے رہے تھے۔ وہ منظر جب میری آنکھوں کے سامنے آتا ہے تو میری آنکھیں خون کے آنسو روتی ہیں، وہ منظر دیکھ کر مجھ سے برداشت نہیں ہو پا رہا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، وہ کون سی عورتیں ہیں اور وہ دنیا میں کون سا ایسا گناہ کرتی تھی؟ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پہلی عورت کا حال بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، اے علی، میں نے جہنم میں پہلی عورت کو دیکھا تو میں نے اس حال میں دیکھا تو فرشتے اس کے بالوں کے ذریعے بالوں سے پکڑ کر اسے جہنم کی آگ کے درمیان لٹکا رہے تھے، اور اس عورت کا دماغ چولہے پر رکھی ہانڈی کی طرح پگھل رہا تھا۔ وہ عورت چیخ چیخ کر چلا رہی تھی، اور وہ جتنی زیادہ شور مچاتی تو فرشتے اتنا زیادہ اس پر عذاب مسلط کر دیتے تھے۔ میں نے جبرائیل علیہ السلام سے دریافت کیا، آخر یہ دنیا میں کون سا گناہ کرتی تھی؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، یہ آپ کی امت کی وہ گناہ گار عورت ہے جو خوب بناؤ سنگار کر کے اپنے بالوں کا اور اچھے سے جوڑا بنا کر گھر سے باہر نکلتی تھی، اس سوچ کی بنیاد پر کہ ہر ایرے گہرے کی اس پر نظر پڑے گی، معاشرے میں بے حیائی پھیلایا کرتی تھی، یہ پردہ نہیں کرتی تھی، یہ بالوں کو بے پردہ رکھتی تھی۔ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے دوسری عورت کا حال بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، اے علی، میں نے جہنم میں دوسری عورت کو اس حال میں دیکھا کہ اس کی زبان اتنی لمبی تھی کہ اس کی زبان کے ذریعے فرشتے جہنم کے درمیان اس گناہ گار عورت کو لٹکا کے رکھے ہوئے تھے، اور جہنم کا ابلتا ہوا پانی اس کو پلا رہے تھے۔ میں نے فرشتوں سے پوچھا تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، یہ آپ کی امت کی وہ گناہ گار عورت ہے۔ اپنی زبان سے وہ جملہ نکالتی تھی، اپنے شوہر کو درد دیتی تھی، میرے بہن بھائیوں، کسی کو اتنا مت ستاؤ، کسی کو اتنا مت رلاؤ کہ کسی کی آنکھوں سے آنسو نکل آئیں اور وہ تمہارا نام لے کر اللہ کے سامنے رو پڑے، تمہارے لیے بہت بڑا مسئلہ بن جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے تیسری عورت کا حال بیان کرتے ہوئے کہا، وہ عورت اپنے ناخنوں سے اپنے چہرے کا گوشت نوچ نوچ کر کھا رہی تھی۔ میں نے دریافت کیا تو مجھے بتایا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم،
یہ آپ کی امت کی وہ گناہگار عورت ہے جو شوہر کی اجازت کے بغیر خوب بناؤ سنگار کر کے گھر سے باہر نکلتی تھی، شوہر کی غیر موجودگی میں غیر محرم مردوں کو اپنے گھر بلایا کرتی تھی، اس سے گناہ کروایا کرتی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں موت سے پہلے موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور ناظرین محترم، آپ سے آخر میں التجا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کامنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔